بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم و حضرات بات تو میں بنگلہ دیش اور انڈیا کے حوالے سے کرنا چاہتا تھا لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کو ٹی وی پر کچھ ارشادات فرماتے دیکھا سوچا ایک بات ان کو یاد دلا دوں ان کے والد کو تو یاد ہوگی خوب یاد ہوگی انہیں یہ یاد ہے کہ ان کے والد بھی بسنت بنایا کرتے تھے انہیں یہ بھی یاد ہے کہ پنجاب کا اپنا ایک کلچر ہے انہیں یہ بھی یاد ہے کہ پنجابی زبان بولنی چاہیے انہیں یہ بھی یاد ہے کہ پٹوہاری بھی ایک زبان ہے انہیں اس بات کا بھی علم ہے کہ سرائی کی بھی پنجاب کے علاقوں میں بولی جاتی ہے لیکن شاید انہیں یہ یاد نہیں ہوگا تو وہ چھوٹی بچی تھیں جب یہ بات ہے اس لیے انہیں اپنے والد سے پوچھ لینا چاہیے کہ واقعہ کیا, کیا تھا ایک بھلا شریف آدمی تھا فیصلہ آباد میں جنگ بازار میں بنیان بیچا کرتا تھا ایک ٹھیلے پر رکھ کر نام تھا فضل حسین راہی ایم پی اے منتخب ہو کر آ گیا پنجابی میں تقریر کیا کرتا تھا کیا خوب تقریر کرتا تھا ایک دفعہ اس نے کچھ دوستوں سے مشورہ کیا کچھ دوستوں سے کیا ہم دو لوگوں سے مشورہ کیا کہ یہ جو پنجابی زبان ہے اس سے ہم کیوں پیچھا چڑھا رہے ہیں آج بی بی بھی کہہ رہی تھیں کہ یہ تاثر دیا جاتا تھا یا دیا جاتا ہے کہ پنجابی بولنے والے شاید بہت مہذب نہیں ہیں استاد دامن بھی پنجابی بولتے تھے بابا بھلے شاہ بھی پنجابی بولتے تھے خواجہ فرید سرائی کی بھی, بھی, بھی بات کرتے تھے میاں محمد بکت بھی پنجابی بولتے تھے ہیر وارد شاہ بھی بات پنجابی میں لکھی گئی ہوئی میرے دادا چودھری علا بخش انہوں نے بھی پنجابی میں شاعری کی ہوئی ہم نے انہیں مشورہ دیا فضل حسین راہی کو اس خیال سے کہ غریب آدمی ہے بنیائن بیچنے والا ہے لوگوں نے منتخب کر دیا ہے پاپولر ہے تو کچھ اس کو آگے بڑھانا چاہیے اس کو کچھ سیکھنا چاہیے پاکستان کے پولیٹیشنز کو آگے بڑھانے میں جنرلزم کا ایک ہاتھ ہوتا ہے اور جرنلسٹوں کا ہاتھ تو بہت ہی مضبوط ہاتھ ہوتا ہے سو ہم نے اسے یہ کہا کہ ایک ریزولوشن پیش کر مجھ سے پوچھا کیا تو میں نے خود اپنے ہاتھ سے اس کو ریزولوشن لکھ کے دیا کہ جس طرح سندھ میں ابتدائی تعلیم سندھی میں دی جاتی ہے جس طرح اس وقت صوبہ سرحد تھا سرحد میں ابتدائی تعلیم پشتوں میں دی جاتی ہے خوشحال خان خٹک پڑھایا جاتا ہے شاہ عبدالعطیف بٹائی پڑھائے جاتے ہیں سندھ میں اس طرح بابے بلے شاہ کو پڑھانے کے لیے اور ہم سب کو ہماری زبان میں ہماری مادری زبان میں پڑھنے کے لیے پنجابی کو پانچویں جماعت تک لازمی قرار دے دیا گیا ایک طوفان بدتمیزی کھڑا ہو گیا تھا پنجاب اسمبلی میں ایک ایسا طوفان تھا جو تھم نہیں رہا تھا بارہ پندرہ لوگ تھے اپوزیشن کے ایک فضل حسین راہی تھا جو ڈٹ کے کھڑا تھا اور اپنی بات کر رہا تھا اور ماں بولی کی بات کر رہا تھا مجھے آج اچھا لگا کہ اس وقت کے وزیر اعلیٰ میاں نواز شریف صاحب کی صاحبزادی آج بسند کی بات کر رہی ہے پنجابی تہواروں کی بات کر رہی ہے پنجابی کی بات کر رہی ہے زمین کی بات کر رہی ہے خطے کی بات کر رہی ہے پنجاب کی پرموشن کی بات کر رہی ہے پنجابی کلچر کی بات کر رہی ہے یقیناً وہ ہمیں یہ بھی آئندہ چند دنوں تک بتائیں گی کہ پنجابی شاہ مکھی میں لکھی جائے گی یا پنجابی گرومکھی میں لکھی جائے گی جیسے بھی لکھی جائے گی پنجابی میں اگر مجھے یا میرے بچوں کو تعلیم دی جائے تو مجھے تو بہت اچھا لگے گا میرے بچے تو اب بڑے ہو گئے اب تو ان کے بچوں کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے اب وہ اس سٹیج پر ہے لیکن کیا کیا جائے کہ وہ بچے جو سکولوں میں جا سکتے ہیں لیکن نہیں جاتے پونے تین کروڑ بچہ تقریباً پاکستان میں سکولوں سے باہر ہے پنجاب کی کتنی بڑی اکثریت سکولوں سے باہر ہے یہ بھی ذرا دھیان کیجئے یہ بھی پنجابی کلچر نہیں ہے کہ ہم بچوں کو مہذب بنانے کے لیے ان کو سکول نہ جانے دیں وہ سکول کیوں نہیں جاتے اس کا جواب تو مجھے آپ سے مانگنا چاہیے اس کسی اور سے نہیں مانگنا چاہیے آپ کہتی ہیں میں وزیر اعلیٰ ہوں میں ماں ہوں میں بیٹی ہوں میں بہن ہوں تو ماں بیٹی اور بہن سے سوال کر رہا ہوں کہ مجھے یاد ہے بساوقات جب ہم ایک خاص طرح کی میٹنگز میں اکٹھے ہوتے تھے تو میں آپ کی دائیں جانب بیٹھا کرتا تھا آپ اپنے والد کے پاس بائیں جانب میں بیٹھتی تھیں مجھے یاد ہے پوری طرح اچھی طرح یاد ہے مجھے یہ بھی یاد ہے کہ آپ جو ارشادات عالیہ سے نوازتی تھیں وہ اچھے تھے آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ آپ گفتگو تو اچھی کر رہی ہیں ذرا عمل کر کے دکھائیے بات تو تب بنے گی وہ ایک وزیر صاحبہ نے آپ کے کی اعلان کیا تھا پنجاب صاف ہو جائے گا کل ہی آیا ہوں لاہور سے میں نے دیکھا کہ ٹھیلے تو ہٹ گئے لیکن جہاں لگے ہوئے تھے وہاں کچھ اور آ گیا صفائی نہیں ہوئی ہوئی آپ اندرون شہر نہیں جاتی آپ پرانے لاہور نہیں جاتی آپ جہاں رہتی ہیں وہاں بہت صاف ستھرا ہے لیکن ذرا ٹھوکر سے مڑے رائے روڈ کی طرف چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں سڑک بہت چوڑی ہے مہربانی کیجیے پنجاب کھلے میدانوں کا علاقہ ہے دریاؤں کی زمین ہے پانچ دریا پھر پنجاب آپ سے صرف اتنا ہی کہنا ہے. اب وہ بات جو مجھے کہنی تھی وہ کہوں گا پچھلے ایک پروگرام میں ہم نے بنگلہ دیش کے انتخابات کے حوالے سے بات کی تھی اور یہ بات کی تھی کہ وہاں دوری شہریت کے حوالے سے معاملات پر گفتگو شروع ہو چکی ہے وہاں ایک پولیٹیکل پارٹی کے رہنما اپنے ملک کے چیف ایگزیکٹو سے ملے تھے اور یہ محسوس ہوتا ہے یہ اطلاع دی جا رہی ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن میں کچھ لوگوں کو اپنی محبت کا شاہکار بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہوتے ہیں محبت میں شاہکار ہوتے ہیں تاج محل بھی محبت کا ایک شاہکار ہے لیکن سیاست دان شاہکار نہیں ہوا کرتے محبت کے نتیجے میں کچھ اور چیزیں ہو سکتی ہیں سیاست محبت کے ساتھ نہیں سیاست جذبے کے ساتھ ہوتی ہے اور جذبہ سچائی کا ہو تو ہوتی ہے ادروائز نہیں ہوتی وہاں دوہری شہریت کا معاملہ الیکشن کمیشن نے ممکن ہے مصالحت کے نتیجے میں مسلحت کے نتیجے میں کسی دباؤ کے نتیجے میں یہاں خود یہ فیصلہ کر کے کہ ہمیں ایسا ہی کرنا ہے اس بات کی اجازت دے دی تھی کہ آئین سے تھوڑا سا انعراف کر لیا جائے جب آئین سے تھوڑا سا انعراف کیا جائے تو پھر وہ جو کہتے ہیں ریل کی پٹری کا کانٹا ایک انچ بدلتا ہے اور ہزاروں میل دور تک لے جاتا ہے تو پھر آپ ٹریک سے بہت دور چلے جاتے ہیں اور اگر آپ ٹریک پہ نہ رہیں تو پھر آپ کی منزل آپ کو نہیں ملتی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے جو کچھ بنگلہ دیش کے حوالے سے کہا میں آپ سے گزارش کروں گا اس پر دی. لیکن یہ عرض کرتا چلوں کہ وہ نحید الاسلام جو بنگلہ دیش کے اس اپرائزنگ میں یا نیشنل سٹیزن پارٹی کا جو سربراہ ہے اس نے اپنے خلاف یا اپنے حریف امیدوار کے خلاف ہائی کورٹ پہ ایک ریٹ کر دی ہے یہ کل داخل ہوئی اور اسی ہفتے اس کی سماعت ہوگی اور جس میں یہ کہا گیا کہ اے کیو اے اے ایم اے قیوم صاحب جو بی این پی کے کینڈیڈیٹ ہیں انہوں نے کنسیلمنٹ آف فیکٹس کی ہے اور انہوں نے اپنی دوہری شہریت رکھتے ہوئے نامینیشن پیپر جمع کرائے ہیں لہٰذا ان کی نامزدگی کو یا ان کے امیدوار ہونے کو معطل کیا جائے یا ان کو ناحل قرار دیا جائے دی. پاکستان میں مجھے یاد ہے عمران خان صاحب کی اسمبلی میں تین خواتین کی نااہلی کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پانچ سال چڑھتا رہا فیصلہ نہیں ہوا کون کون تھیں ایک ان میں ملیکہ بخاری صاحبہ تھیں ایک اور تھیں کچھ ان کا عجیب سا نام تھا ایک گجرات سے خاتون تھیں وہ آج کل چودھری شجات صاحب کی پارٹی تھے ایم پی ہیں اور جو تیسری تھی وہ تھی کنل شوزو تینوں نے ہیرا پھیری کر رکھی ہوئی تھی دو تو سٹیزن تھیں اور ایک تو ڈی بی کے فیصلے کے بعد جب فیصلہ کنفرم ہو گیا ہوا تھا تب پرائیویٹ اسے اس اسپیشل سیٹ پہ اپنی نومینیشن ایسیپ کروا کے وہ ایم این اے بن گئی تھی اور ایک نے اپنا ووٹ ہی بدلوا لیا تھا جو کہ بدل ہی نہیں سکتا تھا ووٹ تھا ہی نہیں جھوٹ تھا فراڈ تھا اور ملیقہ بخاری صاحبہ نے نومینیشن کے منظور ہونے کے بعد اپنی رکنیت سے اپنی دور دوری شہریت سے نجات حاصل کی تھی اور برطانیہ کی شہریت ایسی شہریت ہے جب آپ ایک دفعہ چھوڑ دیں تو آپ دس سال میں اس کے لیے دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں یہ ایک واقعہ ہے بنگلہ دیش کا ایسی پاکستان کا ذکر بیچ میں آ گیا جو کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات خوشگوار ہوں اس لیے یہاں کی مثالیں وہاں اور وہاں کی مثالیں یہاں دے دینے میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن کیا کیا جائے چین نے کل اپنے ایک سابق وزیر کو رشوت کے الزام میں عمر قید کی سزا دے دی پاکستان میں کتنے لوگ ایسے ہیں جن پر کرپشن کے الزامات لگتے ہیں یا لگتے تھے اور اب تو نیب بڑی مہربان ہے قومی اسمبلی نے اپنے اوپر بہت مہربانی کر لی ہوئی ہے کیونکہ ان کے خیال میں کوئی وزیر کبھی کرپٹ ہوگا ہی نہیں کوئی ایم این اے کبھی کرپٹ ہوگا ہی نہیں اس لیے نیب اب جو مقدمہ ارکان اسمبلی کے خلاف ہوا کرے گا اس کے لیے جناب اسپیکر کی بنائی ہوئی ایک کمیٹی کے حوالے کرے گا جو ان کو سوالات کے جواب لے کر دے گی اگر وہ کئی سال سوالات کا جواب نہ لے کے دے تو پھر تحقیقات آگے نہیں چل سکے گی یہاں تو لوگ پوتر ہیں صاف ہیں نہائے ہوئے ہیں کرپشن ہے ہی کوئی نہیں کل خواجہ آصف کہہ رہے تھے اسمبلی کے اجلاس میں کہ رشوت ہے مجھے نہیں پتا کہاں ہے کون کون لوگ کہاں کہاں سے کتنے کتنے مالدار ہو گئے کچھ کہا نہیں جا سکتا لیکن رشوت تو پاکستان میں نہیں ہے پاکستان تو بہت زبردست سوسائٹی بن چکا ہوا ہے رشوت کا کوئی نام بھی نہیں لینا چاہتا کیلپ نے سروے کر کے دیا اس میں شاید ساٹھ فیصد لوگوں نے کہا نے کبھی رشوت نہیں دی ستر فیصد نے کہا ہم نے کبھی نیپٹیزم نہیں سنا گیلپ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی اداؤں پر غور فرمائے واپس سلتا ہوں اپنے اصل ایشیوز کی طرف پانی سنتاس پاکستان انڈیا تین دریا ہم نے دے کے تین دریا بچائے چناب جیلم اور سندھ ہم نے بچایا سندھ کا کچھ پانی انڈیا استعمال کر سکتا ہے لیکن پہلگام کے واقعے کے بعد جو انڈیا نے خود کیا ہوا تھا اس کے بعد جب وہ پوری دنیا کو کوئی ثبوت نہیں دے سکا کہ پاکستان نے کوئی دہشت گردی کی ہے یا پاکستانی نے کوئی دہشت گردی کی ہے سٹیٹ یا نان سٹیٹ ایکٹر اس میں کوئی انوالو ہے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم سندھ تاس معاہدے کو یک طرف طور پر معطل کرتے ہیں ہیلڈ ان اویس کرتے ہیں یہ ایسے تھا جیسے کورٹ کوئی آرڈر دے دے کہ ہیلڈ ان اویس ہو جائے گا انٹرنیشنل سالسی ہوئی بھی ہے انٹرنیشنل معاہدہ ہے ورلڈ بینک کے تحت ہوا ہوا ہے جگ طرفہ طور پر نہ منسوخ ہو سکتا ہے نہ معطل ہو سکتا ہے لیکن انڈیا پھر اس پر زد کر گیا ہے تو ہمارے پاس کیا راستہ تھا ہمارے پاس راستہ تھا کہ ہم انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ میں چلے جائیں جس کے بارے میں انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہم اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے پانی ہماری زندگی ہے پانی کا نہ ہونا ہماری موت ہوگا اور ہم موت کو اس طرح گلے نہیں لگائیں گے جیسے انڈیا چاہے گا ہم انڈیا کو موت دے کر اپنی موت کی طرف جائیں گے وہ جنگ ہوگی کھلی جنگ ہوگی ہر پاکستانی اس جنگ کا ایک سپاہی ہوگا اور پانی کے لیے ہم کٹ بھرنے کو تیار ہوں گے خود انڈیا کے اندر ارندتھی رائے بہت کچھ لکھ چکی ہے پانی کے حوالے سے وہاں پانی کے بہت سارے مسائل اپنے موجود تھے انہیں پتہ ہے پانی کی جنگ کے نتیجے میں کیا کچھ ہو سکتا ہے لیکن انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ میں انڈیا یہ کہتا ہے کہ ہم اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے آپ اندازہ کیجیے ایک انٹرنیشنل کورٹ ہے جس میں وہ کلبوشن کے معاملے کو لے کر چلے گئے اسی کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے کیونکہ ہم نے معاہدہ معطل کر دیا ہوا ہے اگر معاہدہ معطل نہ ہوا ہو تو پھر شاید وہ مانتے لیکن معاہدہ بھی انہوں نے معطل کیا انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ کی پروسیڈنگس کو ہی کوئی نہیں ماننے کو تیار کل اور آج اس کی پروسیڈنگ تھی انڈیا اس پہ نہیں گیا انڈیا نے کوئی جواب نہیں دی دیا غالباً بارہ تاریخ تک کا ٹائم ان کو ملا ہے یہ ملے گا یا مل چکا ہوگا یہ مل گیا تھا کہ اب وہ یک طرفہ طور پر اپنا فیصلہ سنا دیں گے اور وہ یقیناً انڈیا کے حق میں نہیں ہوگا انڈیا کو ایک اور حضیمت اٹھانی پڑے گی ہمارے ہاتھوں اور ہماری تو سٹیٹ پالیسی یہ ہے ریاست کی پالیسی یہ ہے کہ سندھ کا پانی ہماری ریڈ لائن ہے ہم اس کو کراس نہیں کریں گے دوسرا معاملہ یہ چل رہا ہے کہ انڈیا سے کچھ پالیٹیشن یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپورٹس مین اسپرٹ کو خراب نہیں کرنا چاہیے جب پاکستان میں انڈیا انڈیا کی کرکٹ ٹیم نے آنا ہو تو انڈیا کی حکومت ان کو منع کر دیتی ہے اس وقت اسپورٹس مین اسپرٹ خراب نہیں ہوتی اس وقت بھی پاکستان کو کہا جاتا ہے کہ کسی دوسری جگہ پہ کھیل لیں چلیں ہم اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں کھیل لیتے ہیں لیکن مستفیض الرحمٰن نے کیا کیا تھا بنگلہ دیش کے کھلاڑی نے کہ آپ نے اس کے ساتھ ایک زیادتی کی پھر آپ نے بنگلہ دیش کے بارے میں ایک فیصلہ کر لیا کیونکہ آئی سی سی کو آپ کے پاس آپ سب سے زیادہ فنڈ دیتے ہیں آپ کی لابی وہاں بہت مضبوط ہے بالکل بلا شبہ ہے ہم اس سے انکار نہیں کرتے لیکن ہم تو اپنا فیصلہ کر سکتے ہیں نا جب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم پندرہ فروری کو کولمبو میں انڈیا کے ساتھ اپنا ابتدائی میچ نہیں کھیلیں گے تو چیخو پکار ہو رہی ہے واہ ویلا مچا ہوا ہے سفے ماتم بچھی ہوئی ہے کیونکہ بلینز آف روپیز کا نقصان ہوگا انڈیا کو ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے ہم تو یہ نہیں جانتے کہ انڈیا کو کتنا نقصان ہوگا ہم تو یہ جانتے ہیں کھیل کو نقصان ہوگا ہم چاہتے ہیں کھیل کو نقصان نہ ہو لیکن کیا کیا جائے ہوگا ہوگا تو ہوگا اس حوالے سے خواتین کا بھی ایک میچ ہونا ہے ایل ٹیم کا انڈیا اور پاکستان کی اے ٹیم کا شاید ہانگ کانگ میں میرا خیال ہے کہیں یہ میچ ہونا ہے اور اس میں اب یہ ٹیمیں کھیلیں گی کہ نہیں کھیلیں گی اس کے بارے میں مجھے کچھ واضح نہیں ہے میرا یہ خیال ہے کہ وہاں شاید وہ ٹیمیں کھیلیں گی آپس میں اور اگر نہیں کھیلیں گی تو پھر دیکھیں گے آگے کیا ہوتا ہے لیکن ہمیں یہ جو تڑی دی جا رہی ہے کہ ہمیں نقصان ہو جائے گا ہمیں دو سال کے لیے نکال دیا جائے گا ہمیں یوں کر دیا جائے گا ہمارے پیسے روک لیے جائیں گے ہم پہ جرمانہ ہو جائے گا جب برطانیہ کھیلنے سے انکار کر دے تو پھر جرمانہ نہیں ہوتا جب انڈیا کھیلنے سے انکار کر دے تو جرمانہ نہیں ہوتا جب آسٹریلیا کھیلنے سے انکار کر دے تو جرمانہ نہیں ہوتا جب نیوز ویسٹ انڈیز کھیلنے سے انکار کر دے تو جرمانہ نہیں ہوتا جرمانے جرمانے کی نام میں پرواہ ہے نام اس کے بارے میں غور و فکر کرنے کے لیے تیار ہیں جو باقی دنیا کے ساتھ سلوک ہوا وہی ہمارے ساتھ ہوگا ہم اس سے نپٹ لیں گے ایک اور چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ بنگلہ دیش کے انتخابات میں آٹھ دن باقی رہے نو دن رہ گیا آٹھ دن رہ گیا آج تین تاریخ ہے بارہ کو الیکشن ہے دس کو کیمپین ختم ہو جائے گی چار چھٹیاں وہاں دی جا رہی ہیں تاکہ لوگ اپنے اپنے گھروں کو جا سکیں توقع تو کی جا رہی ہے کہ پولنگ ساٹھ فیصد ستر فیصد کے درمیان ہوگی یہ وہاں کے ف... فیکٹس اینڈ فگرز جو سرویز کی صورت میں سامنے آ رہے ہیں وہ یہ ہیں ایسے حالات میں جب کیمپین اپنی پیک پر چلی گئی ہو اور کسی ایک پلٹیکل پارٹی کے جیتنے کا امکان روشن نظر آ رہا ہو تو وہ جو شکست خردہ ذہنیت کے ساتھ انتخاب لڑنے کے لیے لوگ میدان میں موجود ہوتے ہیں جنہیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہم پر کرپشن کا الزام بھی ہے ہم پر بھتہ کھوری کا الزام بھی ہے ہم پر گنڈا گردی کا الزام بھی ہے ہم پر تشدد کا الزام بھی ہے ابھی وہاں ایک رپورٹ چھپی ایک انٹرنیشنل ادارے نے چھاپی اس نے یہ کہا کہ بھارت بنگلہ دیش میں نائنٹی ون پوائنٹ سیون پرسینٹ جو فسادات ہوئے پچھلے کچھ عرصے میں وہ بی این پی کی وجہ سے ہوئے اس کی ذمہ دار بی این پی ہے عوامی لیگ کی وجہ سے بیس اشاریہ سات فیصد ہوئے جماعت اسلامی کی وجہ سے سات اشاریہ سات ہوئے اور نیشنل سٹیزن پارٹی کی وجہ سے ایک اشاریہ دو ہوئے یہ کئی سو واقعات کی تفصیل انہوں نے یوں بیان کی ہے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جولائی کی اپرائزنگ سے جولائی چوبیس کی اپرائزنگ سے بنگلہ دیش کی بیوروکریسی نے کچھ سیکھا نہیں کیسے سیکھ لی پندرہ بیس سال پچیس سال تیس سال سے جو ٹریڈ قسم کی بیوروکریسی آئی اور جس طرح لوگوں کو وہاں نوکریاں دی گئیں جس طرح کوٹے کے ساتھ نوکری دی جاتی تھی ایک خاص ذہنیت کے ساتھ نوکری دی جاتی تھی اس ذہنیت کے نتیجے میں جو ظلم ہوا جو تشدد ہوا جو بربریت کا دور تھا جو وحشت تھی جو ریاستی جبر تھا جب ریاستی اداروں کو رشوت دی جا رہی ہو تو پھر آپ یہ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ رویوں میں تبدیلی آ جائے گی کیا پتوں کی کہ کسی تھانے کے رویے میں تبدیلی آ سکتی ہے کیا نارو میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے جیسے وہاں نہیں آ سکتی اس طرح بنگلہ دیش میں بھی نہیں آئی ہوئی اور وہاں انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں کہ آپ سیکھ نہیں رہے اگر آپ نے نہ سیکھا تو ممکن ہے کہ ایسا پھر کچھ ہو بہت محترم ہے ڈاکٹر شفیق الرحمان بہت ہی محترم ہے کھل کر بات کرتے ہیں جماعت اسلامی کے امیر ہیں ان کا سوشل میڈیا ایکس جو ہے اکاؤنٹ وہ ہیک کیا گیا اس ہیک کرنے کے بعد وہاں سے خواتین کے بارے میں نازیبہ افر... ال... الفاظ استعمال کیے جس کی وہ شدید مذمت کر رہے ہیں اور یہ شاید لوگ نہیں جانتے کہ بنگلہ دیش کی اسلامی جمعیت طلبہ یا بنگلہ دیش کی شاطرہ شبر کے ایک کروڑ لوگ ایسے ہیں جو ان کو ڈونیشن دیتے ہیں ریگولرلی اور جس کام کے لیے دیتے ہیں اس کام کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ بتائیے ہم نے جو اتنے پیسے آپ کو دیے تھے یہ خرچ کیے وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے وہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے لیے وہ دنیا بھر کے انٹرنیٹ کے معاملات کو بچوں کو سکھانے کے لیے بہت پیسے دیتے ہیں اور جماعت اسلامی کے پاس شاید سب سے بڑا نیٹ ورک وہاں موجود ہے ڈاکٹر شفیق صاحب نے کل یہ کہا کہ ہمیں پتہ ہے کس نے ہیک کیا ہم جانتے ہیں اس کو ہم اس کا بندوبست کر لیں گے لیکن ہماری زبان سے کبھی کسی ماں بیٹی بہن کے بارے میں کوئی برا لفظ نہیں کہا جا سکتا وہ تو خالدہ زیاد صاحبہ کے بارے میں کوئی برا لفظ نہیں کہہ رہے ان کی پارٹی تو خالدہ زیاد صاحبہ کی حکومت کا حصہ رہی طارق رحمان صاحب شاید یہ بھول گئے کہ جمات اسلامی کے بغیر ان کی والدہ پرائم منسٹر نہیں بن سکتی تھی لیکن جماتِ سامی یہ نہیں بھولی کہ وہ ایک خاتون ہیں یا تھیں اللہ ان کی مغفرت کرے اور ان کی وہ عزت کرتے تھے سیاسی اختلاف اپنی جگہ پر سیاسی مسئلے اپنی جگہ پر سیاسی معاملات اپنی جگہ پر سیاست کے نتیجے میں حکومت کا حصہ بننا یہ اپنی جگہ پر لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ہم اپنی بہنوں کی بیٹیوں کی عزت کرتے ہیں ان کی ناموز کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں اور ہم ان کو خود کفیل بھی بنانا چاہتے ہیں انہیں معاشی طور پر کفالت کے لیے قابل کرنا چاہتے ہیں ایسے میں کچھ لوگ اگر یہ کہہ رہے ہوں کہ ماؤں بیٹیوں کو چاہیے کہ وہ ڈاکٹر شفیق کے بارے میں برا لفظ کہے کوئی اور نہ کہے لیڈرشپ یہ کہہ رہی ہو کیوں لگتا ہے لیڈرشپ کو شاید کسی نے یہ یقین دلا کے بھیجا تھا کہ آپ بس بنگلہ دیش میں اترے پاؤں زمین پہ رکھیں آپ پرائم منسٹر ہو جائیں گے سیاست بچوں کا کھیل نہیں ہے سیاست کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے وقت کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی کون سی چیز ہے جس کی قربانی نہیں دینی پڑتی وہ سیاسی کارکن جو آپ کے پوسٹر لگاتا ہے جو دریا بچھاتا ہے جو نعرے لگاتا ہے جو راتوں کو جاگتا ہے جو پہرے دیتا ہے اس کی قدر و قیمت وہ جانتے ہیں جو خود سیاسی کارکن رہے ہوں جو آسمانی لیبس کے ذریعے سے نیچے گرے ہوئے ہوں ان کو اب تو پولیٹیکل ورکر کی قیمت کا اندازہ نہیں ہوتا وہ اس کی قدر و قیمت کو سمجھ ہی نہیں سکتے بنگلہ دیش میں سیاسی کام جس جماعت نے کیا اس نے یہ ثابت کر دیا کہ ہم زمین کے بیٹے ہیں زمین پر کھڑے ہیں زمین میں دفن ہوں گے بھاگ کر نہیں جائیں گے یہیں پہ رہیں گے کہیں جا کے سیاسی پناہ نہیں لیں گے یہ درست ہے کہ ان کے لیے زندگی تنگ ہو گئی تھی وہ تنگی داما کے وجہ سے ان کے بہت سارے بچے ملک سے چلے گئے لیکن بہت سارے جیلوں میں گئے بہت سارے نے شہادت قبول کی اب تو دن رہ گئے آٹھ انتخابات کا جو بھی نتیجہ آئے دو چیزیں بہت واضح ہیں بی این پی جیتے تو پاکستان خوش جماعت اسلامی جیتے تو پاکستان خوش جماعت اسلامی جیتے تو انڈیا کو تکلیف بی این پی جیتے تو انڈیا کو کم تکلیف اس لیے کہ عوامی لیگ کے لوگ بی این پی میں جانا شروع ہو چکے ہوئے ہیں اور عوامی لیگ کے لوگ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ گڑبڑ کرنا ضرور چاہتے ہیں اللہ کرے کہ وہاں انتخابات اطمینان کے ساتھ پرم فضا میں پرم طور پر بروقت شاہ صاف شفاف ہو جائے جس کے نتیجے میں بنگلہ دیش ایک مستحکم معیشت کے طور پر ایک طاقتور ملک کے طور پر ایک اچھے ہم سائے کے طور پر ایک اچھے مسلم ملک کے طور پر دنیا میں اپنا مقام حاصل کرے وہاں کی بچیاں تو یہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان آئی ہوئی ہیں جو بچے آئے ہوئے ہیں کہ ہم اصل میں تو ایک قوم ہے لیکن ملک دو ہے یقیناً ہم ایک ہی قوم ہیں اور ہماری قومیت دین کی قومیت ہے اسلام کی قومیت ہے جس کے لیے ہم زندہ ہیں جس کے لیے ہمیں جا کے اگلے جہاں میں اپنا جواب بھی دینا ہے اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالایمان کرے آج کے لیے اتنا ہی اجازت چاہتا ہوں